جب سفر کرنے کا ارادہ کریں تو یہ دعا پڑھیں، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإن اللہ پاک ہے جس نے اس کو ہمارے قبضے میں دے دیا اور ہم اس کی قدرت کے بغیر اسے قبضے میں کرنے والے نہ تھے۔ جب سفر کرنے کا ارادہ کریں تو یہ دعا پڑھیں، سبحان الذي سخر لنا هذا وما اللہ پاک ہے جس نے اس کو ہمارے قبضے میں دے دیا اور ہم اس کی قدرت کے بغیر اسے قبضے میں کرنے والے نہ تھے۔